جاننا چاہوں گا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اسٹیٹ آف دی یونین سے خطاب تو کر لیا ہے, گوانتانامو بے جیل کو برقرار رکھا جائے گا, افغانستان میں فورسز رہیں گی, یہ کچھ بنیادی باتیں ہیں جو میں نے سنی ہیں. مزید انہوں نے کیا کہا ہے اور جو ان کے منشور کا تسلسل ہے وہ جاری نظر آتا ہے, لیکن اس میں جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی جانب سے آپ کو کیا لگتا ہے, ٹف ٹائم نہیں دے رہے ٹرمپ ان کو؟ بہت شکریہ فیصل. چونکہ صبح یہ تمام ٹی وی چینلز کے اوپر ٹرمپ صاحب کا ایڈریس چل رہا تھا, تو ہم نے ضروری سمجھا کہ اس میں جو چند ایک بنیادی چیزیں ہیں جو ٹرمپ نے اپنی اسپیچ میں کہی ہیں. ہر سال جو امریکن پریزیڈنٹ ہے وہ کانگریس کو اس کو ایڈریس کرتا ہے, اسٹیٹ آف دی یونین ایڈریس اس کو کہتے ہیں, اور اس میں اپنی جو آنے والے سال کے لیے جو پالیسی میکنگ لیول کے اوپر جو ڈیسیژنس جو فیصلہ کرنے ہیں اس حوالے سے وہ بات کرتے ہیں, جو فیصلے کیے ہیں وہ اپنی عوام کو اور کانگریس کو وہ بتاتے ہیں. اس میں جو بنیادی چیزیں جن پہ بات کی گئی ہے, ایک تو یہ کہ اوباما نے جب آئے تھے اوباما نے یہ اپنا ان کے منشور کا یہ حصہ تھا کہ کیوبا کے اندر جو گوانٹانامو بے ہے اس کو بند کر دیا جائے گا. اس کا بیسیکلی مقصد وہ جیل جو انہوں نے کیوبا کے اندر رکھی ہوئی ہے کہ وہ دہشت گرد جن کو پکڑ کے وہ امریکن زمین پہ نہیں رکھ سکتے ان کو کیوبا میں رکھا جائے گا. اس وجہ کیونکہ اگر وہ امریکہ میں رہتے ہیں تو امریکہ کے اندر ان کو وہی جو قانونی سہولتیں وہی ہیومن رائٹس ان کو حاصل ہوتے ہیں, وہی لیگل جو رائٹس ہیں وہ حاصل ہوتے ہیں جو کسی بھی امریکن سٹیزن کو ہوتے ہیں. لہٰذا اس چیز کو روکنے کے لیے انہوں نے ان کو ایک علیحدہ جگہ بنائی, وہاں پہ رکھا گیا. اوباما کے مطابق یہ امریکن جو ہسٹری ہے اس کے اوپر ایک کالا دھبا ہے جس کو مٹنا چاہیے تھا, لیکن ہم دیکھا کہ اوباما اس کو نہ مٹا سکے, اور ابھی ٹرمپ نے آج اپنے ایڈریس میں بتایا کہ وہ جیل رہے گی. لہٰذا جو پوری دنیا کو ہیومن رائٹس کے حوالے سے سبق امریکہ بہادر سناتا ہے وہ آج اس نے ثابت کر دیا کہ جہاں پہ ان کو جو بھی ان کی اپنی پالیسی میکنگ ہے جو بھی ان کو مناسب لگتا ہے وہ کریں گے. یہاں پہ ان کو جو یونیورسل ہیومن رائٹس ڈیکلریشن اور یو این کے جو چارٹرز ہیں ان کو کوئی